अस्सलाम वालेकुम। रगे जहाँ हैं वो का पार्ट 2 मुलाहिज़ा फरमाएँ। इसका मतलब है तुम इतनी पावरफुल नहीं कि ये डिसीजन खुद से ले सको। उसमें भी तुम शरियार के मुंह देखोगी कि वो तुम्हें इजाज़त दे तो मुझे भी शामिल करोगी। हद है यार, मैं तुम्हें इतनी नन्ही बच्ची नहीं समझता था जैसे शरियार की डिक्टेशन की ज़रूरत पड़े। ऐसे भी उसे मालूम हो गया कि हम दोनों एक दूसरे में इन्वॉल्व हैं, तो मुझे तो ऐसे खा जाने वाली नज़रों से घूरता है जैसे कच्चा चबा जाएगा। अब ऐसे में तुम उसे जाकर ये सब बात करोगी तो तुम्हारे ख्याल में वो खुशी खुशी सब मुझे ये करने देगा? और एक और बात बताओ, तुम उसके थ्रू किसी गैंग के लिए ये काम कर रही हो तो इसका मतलब है कि वो भी अपना हिस्सा रखता होगा। हैदर ने कुछ सोचते हुए पूछा। जाहिर सी बात है, निमरा ने उसके बात की तईद की। तो अगर ये सब काम तुम डायरेक्ट इस गैंग से लो तो सोचो वो सारा पैसा भी तुम्हारी जेब में जाएगा। हैदर की बात पर वो सोच में पड़ गई। ये तो है, मगर ये होगा कैसे? मैं बोल्ड हूँ मगर किसी गैंग के साथ बराह रास्त कभी काम नहीं किया है। ये पहला इत्तेफाक है, मैं अकेली ऐसा नहीं कर पाऊंगी, उसने घबराते हुए कहा। अरे यार, तुम्हें कौन कह रहा है कि अकेले करो? तुम मुझे अब भी खुफिया तौर पे इस काम में अपने साथ डालो, फिर आस्ता आस्ता शरियार के ज़रिए से गैंग तक जाओ और फिर वहाँ से तुम इनसे ताल्लुकात बनाओ। तो फिर जैसे तुम शरियार के लिए काम करी हो मैं तुम्हारे लिए करता रहूँगा। तुम अकेली तो नहीं होगी। हैदर की भी बात उसके दिल को लगी। क्या तो तुम ठीक रहे हो, मगर मुझे सोचने के लिए थोड़ा वक़्त दो। वक़्त तो मैं दे देता हूँ, मगर ख्याल रखना शरियार किस बात की बंक ना पड़े। नहीं तो ऐसे लोग अपने खिलाफ जाने वालों को मरवाने में एक सेकंड की देर नहीं लगाते। इस तरीके से मरवाते हैं कि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं होता। खुद आज़ाद घूमते खुद आज़ाद घूमते और अपने मुखालिफ को कब्र में पहुंचाते हैं। हैदर ने उसे हकीकत का रुख दिखाया। नम्रा चुपचाप उसे देखे गई। तुम इतने बड़े बड़े फैसले खुद से कैसे कर सकते हो? जो कुछ देर पहले अपने काम से थका हारा आया था, लंच करने के बाद चाय का कप थामे रिलैक्स अंदाज में लैपटॉप सामने रखे अपनी मेल चेक करने में मसरूफ़ था। बॉस का फ़ोन आते ही और उनका सवाल सुनते ही ज़रा अलर्ट हो गया। सॉरी सर, मैं आपकी बात समझा नहीं। कौन से फैसले की आप बात कर रहे हैं? उसके सवाल पर जो कुछ उन्होंने बताया उसका दिमाग चकरा कर रह गया। ये तो हर्फ बा हर्फ वही बात थी जो उसने इस बार लड़की से की थी। अपने गुस्से को उसने मुश्किल काबू किया। सर, मैंने आपको पहले भी कहा था कि मेरा और मेरी टीम का काम करने का अपना एक तरीकाकार है। मैं अगर लीगल तरीके से मुजरिमों को पकड़ने बैठ जाऊं तो ना पकड़ चुका उन्हें। जो कुछ इन लीगल मोहरों के ठप्पे लगवा कर लोग दो नंबरियां करते हैं वो सब भी मैं अच्छी तरह जानता हूँ। जबकि मैं अनलीगल तरीके अपना कर अगर अपने मुल्क के मफाद के लिए इन लीगल लोगों को पकड़ता हूँ तो मेरा नहीं ख्याल इनसे किसी को कोई मसला होना चाहिए। उसने साफ गोई से कहा। वो तो ठीक है यार, मगर थोड़ा हाथ होला रखो। कम अज़ कम मुझे तो बता दो कि तुम करने क्या जा रहे हो। वो उसके बाद से मुतासिर होते हुए बोले। सर, बहुत से फैसले मौका पर लेने पड़ते हैं। मैंने कुछ देर में आपको कॉल करके ही बता देना था और आज की सारी रिपोर्ट देनी थी, मगर क्या मैं ये पूछने की जसारत कर सकता हूँ कि आप तक ये सब मालूमात किन ज़रा से पहुँची हैं? और आपको मुझ पर एतबार नहीं जो आपने मेरे पीछे बंदे लगाए हुए हैं? अब की बार वो ज़रा नाराज़ लहजे में गोया हुआ। बेटा जी, बात यह है कि तुम हो या तुमसे भी बड़ा कोई एजेंट, उसके पीछे बंदा लगाना पड़ता है उसकी हिफाजत के लिए भी, ताकि अगर हालात ऐसे पैदा हो जाएं कि वो कहीं फंस जाए तो कम अज़ कम हम उसे बचाने की कोई फौरी तदबीर कर सकें। बड़े नेगेटिव हो रहे हो। खैर है, तुम पे तुम्हारा ना होता तो तुम अब तक बहुत से केसेस में मेरी बेजा हमायत हासिल ना कर चुके होते। मुझे तो बहुत मरतबा तुम्हें बचाने के चक्कर में अपनी ऑफिशियल हदूद से बाहर जाकर बात संभालनी पड़ती है। उनकी बात पर वो होने से मुस्कुराया। इसलिए तो वाकई आपका मशकूर हूँ। अच्छा बस मस्के मत लगाओ, जल्द ही घर का चक्कर लगाना। उनकी बात पर उसने हामी भरते फ़ोन रखा, मगर अब वो इस परेशानी में था कि सर ने किसको इसके पीछे लगाया है। क्या बात है, तुम आजकल बहुत परेशान हो? आजकल निमरा हैदर से ज़रा दूर दूर रह रही थी, लिहाजा हैदर को उसे कॉल करनी पड़ी। यूनिवर्सिटी में भी वो हर वक्त शरियार के हमरा ही होती थी। हैदर को डर था कि कहीं उसने शरियार को हैदर को बिजनेस में साथ मिलाने वाली बात ना कर दी हो। हाँ, असल में एक इशू हो गया है। उसके बाद में परेशानी गुली थी। हैदर ठटका। तुमने कहीं शरियार को मुझे शामिल करने वाली बात तो नहीं बता दी? उसने अपना खदशा जाहिर किया। आखिर थी तो सनफेत नाजुक और पेट की हल्की। अरे नहीं, पागल नहीं हूँ कि ऐसी बात करके अपने मुशामत को आवाज़ दूँ। वो कभी भी मुझे उस हद तक जाने नहीं देगा, उसने साफ गोई से बताया। हैदर ने शुक्र किया। तो फिर
اصل میں ہمارے ہاسٹل کی ایک لڑکی کچھ دنوں سے گم ہو گئی ہے، وہ یہاں سے کہیں جانے کے لیے نکلی تھی، اور وہ میری کافی پرانی کسٹمر تھی اور مجھ سے اچھے سے واقف تھی۔ اگر وہ کسی ایجنسی والے کے ہاتھ لگ گئی تو سمجھو ہمارے لیے بہت سی مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ میری اس سے کافی دوستی تھی اور اسلحے کے بارے میں بھی وہ جانتی تھی۔ اس نے تفصیل سے اپنی پریشانی بتائی۔ او ہو، یہ تو بہت برا ہوا، کیا نام تھا اس کا؟ اس نے سرسری لہجہ اپنایا۔ ساشا نام تھا، تم اپنے طور پر پتہ کروا سکتے ہو؟ نیمرا نے لجاجت بڑے انداز میں کہا۔ چلو کوشش کرتا ہوں، اور اگر اس کے بارے میں پتہ چل گیا کہ کہاں ہے تو؟ حیدر کے سوال پر کچھ لمحوں کی خاموشی چھائی۔ تو پھر اسے مروا دیں گے۔ نمرا کی بات پر اب خاموش ہونے کی باری حیدر کی تھی۔ چلو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کا پتہ چل جائے، مگر توقف کے بعد حیدر سنجیدہ لہجے میں گویا ہوا، پھر کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں کر کے اس نے کال بند کر دی۔ آج چھٹی کیا آگے لگتا ہے، اماں نے گھر کے سارے کام مجھ سے ہی کروانے کی ٹھان لی ہے۔ میں فتینہ کم اور چندن ماسی زیادہ لگ رہی ہوں۔ یہ سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے۔ اب وہ غصہ جو آپ پر نکلنا چاہیے تو مجھے غریب پر نکل رہا ہے۔ فاتینہ جالے صاف کرنے والے برش ایک جانب رکھ کر مریم سے آنکھ بچائے کسی کو تیزی سے میسج ٹائپ کرنے میں مصروف تھی۔ ہا ہا ہا، دوسری جانب دل کھول کر ہنسا جا رہا تھا۔ ہنس لے، کبھی یہ دن ہم پر بھی آئیں گے جب آپ کی ضرورت بنے گی، اور وہ کہاں باز آنے والوں میں سے تھی۔ جیسے ہی کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی، جلدی سے موبائل ٹراؤزر کی جیب میں غائب کرتے شدومت سے کام میں جت گئی۔ ابھی تک تم ایک ہی جگہ رگڑے جا رہی ہو، مریم نے لونج میں آتے خشمگی نظروں سے اسے گورا۔ تو کیا کروں، صحیح سے صاف نہیں کیا تو بھی آپ ہی کی باتیں سننے کو ملنی ہیں۔ حد ہو گئی، ایک تو شرافت سے صاف کر رہی ہوں، اس پر بھی مطمئن نہیں، مفت کام کر رہی ہوں آپ کا، تو اس پر بھی باتیں سنائی جا رہی ہیں۔ چندن سے کرواتی نہ تو میں دیکھتی وہ آپ کی باتیں کیسے سنتی ہے، چار سنا کر جاتی آپ کو۔ وہ ناگواری سے بڑبڑ کر کے جا رہی تھی، اتنا تیز ہاتھ نہیں چل رہا تھا جتنی تیز زبان۔ ہائے ہائے، ماں سے ایسے بات کرتے ہیں، اس لیے تجھے یونیورسٹی بھیج رہی ہوں کہ تم یہ سب سیکھ کر آئے۔ آنے دے ذرا سبتین کو، اس بار تیری تو پڑھائی ساری پوری کرواتی ہوں میں۔ گر نہ ہو گیا کوئی سیاسی ٹاک شو سمجھ لیا تو نے، باتوں کی بچھاڑ کر دی مجھ پر۔ میں کوئی سیاست دان ہوں جو باتیں سنا رہی ہیں مجھے؟ وہ تو حیرت سے گنگ اس کی زبان کے جوہر دیکھ رہی تھی جو آج کل کچھ زیادہ ہی ہو گئے تھے۔ اور ایک اس نے تجھے سر پر چڑھایا ہوا ہے، بالکل بھی اس کے نقش قدم پر نہیں چلنے دوں گی تجھے۔ ٹانگیں توڑ کر گھر بٹھا دینا ہے میں نے، وہ غصے بھری نظریں اس پر جما کر بولی۔ کیا ہے اماں، کیوں میرے پیچھے پینشن کے پیچھے پڑی ہے؟ اس نے ڈنڈا ایک جانب رکھتے انہیں بازو کے گھیرے میں رکھا۔ مزنی نے سب بتا دیا مجھے، ذرا مسکے نہ مارتی ہو، ذرا مسکے نہ مار، دیکھتی ہوں میں کیسے تم وہ سب کرتی ہے۔ ارے ذرا خوف نہیں تجھے؟ تو کیوں نہیں لیتی؟ تو لڑکی ذات ہے، لڑکی ذات کو یہ نڈر انداز اچھے نہیں لگتے لوگ۔ 2 منٹ میں اگلی بات سوچ کر ہی وہ کانپ گئی۔ کیوں میرے بڑھاپے کو مشکل بنا رہی ہو؟ انہوں نے بے چارگی سے کہا۔ لڑکی ہوں تو کیا ہاتھ بند کر بیٹھ جاؤں؟ نہیں علمہ، اللہ نے عورت ذات کو ہر طرح کی طاقت دی ہے، یہ ہماری سوچ ہے کہ ہم اسے صنف نازک کہہ کر اس کی صلاحیتوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ جب شروع سے آپ نے مجھے منمانی کرنے دی تو اب کیوں روک رہی ہیں؟ اس لیے کہ میں اب اور کسی کو کھونا نہیں چاہتی، انہوں نے رندی ہوئی آواز میں کہا۔ اماں، یہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، آپ ایسا کیوں سوچتی ہیں؟ اس نے ان کے آنسو صاف کیے۔ فاتح، تو میرا کل سرمایہ ہے، مریم نے اس کا چہرہ آنکھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے کہا۔ وہ خاموشی سے مسکرا دی، جانتی تھی اکیلے ان کو ہینڈل نہیں کر پائے گی، ایک وہی تو تھی جن کے آگے اس کی بولتی بند ہو جاتی تھی۔ اب اسے انتظار تھا سبتین کے آئیں گے تو خود ہی اماں کو منا لیں گے۔ وہ دل ہی دل میں مسکرا کر بولی۔ بہت دنوں بعد آئے آپ، تاہا اس دن کے بعد ساشا کے روم میں اسے دیکھنے نہیں گیا تھا، مگر دریاب کی ہدایات پر اس کی سیکیورٹی سخت کروا دی گئی تھی، کیونکہ وہ لڑکی بھی انہیں ہاسٹل میں ہونے والی سرگرمیوں کے بارے میں بہت اچھی معلومات دے سکتی تھی۔ اور دوسری اہم وجہ اس لڑکی کی زندگی تھی، کیونکہ وہ ڈرگز کا شکار ہو کر اس ملک دشمن عناصر کا اعلیٰ کار بن چکی تھی۔ نمرا اور اس کی اصلیت کے بارے میں جانتی تھی، لہذا اگر وہ کسی ایجنٹ کے ہاتھ لگ جاتی، جو کہ وہ لگ چکی تھی، تو نمرا کے ذریعے لوگوں تک پہنچنا بہت آسان ہو جاتا جو اسے ڈرگز مہیا کر رہے تھے، اور ایسا وہ لوگ قطعاً نہ چاہتے۔ اس صورت میں وہ ساشا کو مروا دیتے، لہذا اب چونکہ وہ دریاب اور اس کی ٹیم کے ہاتھ لگ چکی تھی، لہذا دریاب کے کہنے پر بہت سے سادہ رویوں میں
سادہ وردیوں میں لوگ ہمہ وقت اب ساشا کے روم کے ارد گرد موجود رہنے لگے تھے۔ فی الحال اس کنڈیشن کی وجہ سے اسے ہاسپٹل سے گھر شفٹ نہیں کروایا جا سکتا تھا، لہٰذا اسے ہاسپٹل میں رکھنا اب ان کی مجبوری بن چکا تھا۔ ساشا کے بارے میں ہاسپٹل میں موجود ساری معلومات کا ریکارڈ ختم کروا دیا گیا تھا، یہاں تک کہ وہاں ساشا نام کی کسی لڑکی کا نام تک مریضوں کی لسٹ میں نہیں تھا۔ مخصوص لوگوں کے علاوہ اس کے کمرے میں اب کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی، وہاں بس مصروفیت ہی کچھ۔ آپ سنائیں کیسی ہیں؟ آج تو اور بھی زیادہ بہتر لگ رہی ہیں۔ وہ مسکراتے ہوئے دیکھتے بیڈ کے قریب رکھی ٹیبل سے اس کی فائل اٹھا کر چیک کرنے لگے۔ آپ کو ہی ٹھیک لگتی ہوں، جبکہ میرے خیال میں میری حالت بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ تکیے کے ساتھ ٹیک لگا کر استہزائیہ انداز میں مسکراتے ہوئے اس نے طاہا پر سے نظریں ہٹا کر تلخی سے کہا، آپ ہر وقت اتنی مایوسانہ باتیں کیوں کرتی ہیں؟ اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کو اب ان ڈرگز کی طلب پہلے کی طرح ہوتی ہے؟ اس کے سوال پر وہ جو ایک مرتبہ پھر اسے دیکھ رہی تھی یکدم اسے نظریں چرا گئیں۔ نہیں۔ پھر کچھ وقفے کے بعد سادہ سے لہجے میں بولی، یقیناً کیا پہلے کی طرح پورے جسم میں چونٹیاں رینگتی محسوس ہوتی ہیں؟ ایک اور سوال۔ اب کی بات ساشا نے صرف سر ہلانے پہ اکتفا کیا۔ تو پھر ابھی بھی آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ بہتر نہیں ہیں؟ وہ اس کے بیڈ کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا۔ وہ خاموش رہی۔ طاہا نے گہرا سانس کھینچا۔ آخری مرتبہ جانے سے پہلے میں کچھ کہہ کر گیا تھا آپ کو۔ اس کی بات پر ساشا نے ایک تیز اور تیکھی نظر اس کے مسکراتے چہرے پر ڈالی۔ مجھے نہیں یاد جس تیزی سے اس نے کہا تھا، وہ لہجہ اور انداز طاہا کی مسکراہٹ گہری کر گیا۔ جتنی تیزی سے آپ نے نفی کی ہے اس کا مطلب ہے آپ کو اچھے سے یاد ہے۔ اور پلیز آج جب تک آپ میرے سوالوں کے جواب نہیں دے لیتی میں فرسٹریشن کے جھوٹے دورے ہرگز برداشت نہیں کروں گا۔ دوست نرمی سے پیش آئے تو اچھا ہوتا ہے، نہیں تو اس رشتے میں کوئی لحاظ اور مروت نہیں ہوتی۔ اس کی دھمکی پر وہ حق تک رہ گئی۔ وہ طاہا سے اس طرح کے بے تکلف رویے کی ہرگز امید نہیں رکھتی تھی۔ جی ہاں جی، اب بتائیں ایسی کون سی تلخ بات اور یاد آپ کے ماضی سے جڑی ہے جس نے آپ کو آپ کی زندگی کے ساتھ کھیلنے کی اجازت دی؟ وہ تو جیسے آج تہیہ کر کے آیا تھا اسے ہر بات جاننے کے لیے۔ پلیز ڈاکٹر مجھے کچھ نہیں پتا، اس نے دونوں ہاتھوں کو بالوں میں پھنساتے اکتاہٹ بڑے انداز میں کہا۔ ساشا، آپ جب تک اپنے اندر کا غبار باہر نہیں نکالیں گی آپ اس فیز سے باہر نہیں آ سکیں گی، کیونکہ اپنی زندگی پیاری نہیں ہے آپ کو؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ نہیں ہے مجھے اپنی زندگی پیاری، اور پیاری ہو بھی کیوں؟ کس کے لیے؟ کون ہے میرا جس کے لیے میں جیوں؟ تو بہتر نہیں مر جاؤں، چاہے عزت کی موت مروں یا ذلت کی، میرے لیے کس نے رونا ہے؟ اس کی باتوں پر وہ ساکت رہ گیا۔ واقعی اتنے دن گزرنے تک ساشا کے کسی والی وارث کا نام تک پتہ نہیں چلا۔ جو ایڈریس اس کی شناختی کارڈ پر تھا وہاں بھی پتہ کرانے پر اس کے گھر والوں کا کچھ پتہ نہیں چلا، کیونکہ وہ گھر میں جس نے ساشا کے والد سے خریدا تھا وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ اب کہاں رہتے ہیں۔ ساشا کے موبائل سے بھی جو کالز ٹریس کی گئی تھی وہ زیادہ تر صرف اس کے دوستوں کی تھی، کہیں سے کوئی فیملی کا پتہ نہیں چلا تھا۔ آخر کیا معاملہ تھا اس کے ماضی میں؟ کیوں آپ کی فیملی کہاں ہے؟ بالآخر طاہا کو اس کے بارے میں جاننا تو تھا۔ پہلے اس کی حالت کے پیش نظر اس نے نہیں پوچھا، مگر اب وہ قدرے بہتر تھی۔ میری کوئی فیملی نہیں ہے، میرا اس پوری دنیا میں کوئی نہیں۔ ہاتھوں کی مٹھیاں بناتے اس پر چہرہ ٹکائے وہ دوسری جانب دیکھتی بمشکل اپنے آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی جس میں وہ ناکام ہوئی تھی۔ کیوں؟ آخر کوئی تو آپ کے پیرنٹس ہوں گے نا؟ پھر طاہا نے سنجیدہ لہجے میں ایک اور سوال کیا، اور پھر جو سوچ آئی وہ اسے سوچنا نہیں چاہتا تھا، مگر یہ بھی جاننا تھا کہ حقیقت کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ کاش ناجائز ہوتی تو اتنی تکلیف نہ ہوتی، مگر جائز اولاد جب اس پاک رشتے میں ایک تانا بن کر رہ جائے تو اس کی تکلیف ناجائز اولاد کا تانا سننے سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ آپ بھی نہ مجھے تکلیف سے دوچار کیے بنا نہیں رہیں گے۔ جس حقیقت کو میں بھول جانا چاہتی ہوں آپ نے ضرور مجھے یاد دلانی ہے۔ اس نے اپنی نم آنکھیں طاہا کی جانب گھمائیں، اور طاہا کو یہ ماننے میں کوئی عار نہیں تھا کہ بلا شبہ وہ بے حد خوبصورت تھی، اتنی کہ ایک نگاہ کے بعد دوسری اور پھر تیسری اور پھر نگاہ اٹھتی ہی چلی جائے، مگر وہ بھی طاہا تھا اپنے نفس کو کٹانیوں میں ڈالنے والا۔ آہستہ سے نگاہ ساشا کے سبھی چہرے پر سے ہٹا لی۔ کبھی کبھی کچھ تکلیفوں کا سامنا کرنا بہت مشکل لگتا ہے، مگر ہمت کر کے اگر ہم اس کا سامنا کر لیں تو وہ تکلیف چند لمحوں کی ہوتی ہے، بے شک اتنی شدید ہوتی ہے کہ آپ کی پوری ہستی کو ہلا کر رکھ دیتی ہے، مگر پھر
जब वो लम्हे गुजर जाते हैं तो पीछे गहरा सकून छोड़ जाते हैं, जैसे वो ज़िंदगी में कभी आते ही नहीं थे। फिर वो तकलीफ महज एक याद बनकर रह जाती है, जिसके याद आने पर आप ना तकलीफ महसूस करते हैं और ना ही अजियत से गुजरते हैं। वो आपके माजी का हिस्सा बन जाती है। बेहतर या ये बेहतर नहीं कि जिस तकलीफ़ को महसूस करने से आप खौफज़दा हैं, उसे हिम्मत करके महसूस कर लें, ताकि वो फिर सिर्फ माजी का हिस्सा बनकर रह जाए। साशा नहीं जानती थी इस साहिर की बातों में क्या सहर था, मगर उसे यूं लगता था वो तिब्बी नहीं रूहानी डॉक्टर हो। वो जब जब उसे समझाता था, उसे लगता था वो उसकी रूह तक पर अपनी बातों से मरहम रख गया है। उसे हिम्मत मजतमा की वो सब कहने की जिसे वो न जाने कितने सालों से अपने आप से भी छुपा रही थी। मैं अपने सो कॉल्ड पेरेंट्स की इकलौती औलाद हूँ। फिर बाद में उनके अपने अपने बहुत से बच्चे हुए कि वो ये ही भूल गए कि जिस रिश्ते को उन्होंने अल्लाह और रसूल के नाम पर जोड़कर एक बच्ची के वालिदैन होने का शर्फ हासिल किया था, वो इस दुनिया में है भी या नहीं। मेरे पापा CSS करके कमिश्नर लग गए। कुछ अरसे किसी एक पार्टी में उनकी मुलाकात मेरी मम्मी से हुई, जो कि उनसे बड़े रैंक के बंदे की बहन थी। बस फिर पहली नज़र मोहब्बत और फिर शादी में बदल गई। मेरी अब्बू का बैकग्राउंड गांव से था और मम्मी हमेशा से शहर की रहने वाली। अगले साल मेरी पैदाइश हुई और मैं अभी 3 साल की भी नहीं हुई थी कि मेरी पेरेंट्स के क्लासेस शुरू हो गए। मम्मी को लगा उन्होंने शादी के फैसले में जल्दबाजी की और पापा को लगा कि उन्होंने गलत औरत का इंतखाब किया है, और मेरे 4 साल के होते ही उन्होंने डिवोर्स हो गई। मुझे मम्मी ले गई, मगर मुझे अपने साथ रख कर वो पछताती थी, क्योंकि उनके बहुत से उम्मीदवार थे जो मुझे उनके साथ कबूल करने को तैयार न थे। पापा ने डिवोर्स के कुछ माह बाद ही दूसरी शादी कर ली और मम्मी ने भी इद्दत पूरी होते ही शादी करके मुझे नानों के पास छोड़कर बाहर के मुल्क में जाने को तरजीह दी। मैं इन दोनों के लिए महज एक तल्ख हकीकत थी, जिसे देखकर इन्हें अपनी ज़िंदगी में होने वाली गलती याद आती थी। एक वाहद नानो थे जिन्होंने मेरी जिम्मेदारी उठाई, मगर वो भी कब तक उठाती। मेरे मैटर करते ही उनकी डेथ हो गई। लोगों के रवैये देखकर, उनकी बातें सुनकर मैं अच्छी तरह जान चुकी थी कि मैं एक अनचाहा वजूद हूँ जिसे कोई भी बर्दाश्त नहीं करना चाहता था। मेरे एक ही मामू थे, मगर वो भी अपनी फैमिली की वजह से मजबूर थे, और उनकी बीवी के मुताबिक मैं जिसने माँ को सही से अपने आसपास महसूस तक नहीं किया था, अपनी माँ के नक्शे कदम पर चलकर उनके बेटे पर डोरे डाल देती। लिहाजा मैंने अपना कॉलेज स्टार्ट होते ही मामू से हॉस्टल शिफ्ट होने की दरख्वास्त की। मेरे माँ बाप ने कभी मुड़कर भी नहीं पूछा था कि मैं ज़िंदा हूँ या मर गई। ये कहते साथ ही आंसुओं का गोला उसके गले में ऐसा फंसा कि उससे आगे बात करना महाल हो गया। ताहा ने जल्दी से साइड पर रखे जग से पानी गिलास में डेल कर उसकी जानब बढ़ाया। 2-4 घूंट भरकर उसने गिलास वापस रखते आंखें नीचे ही रखी। अपने माजी का सिलसिला वहीं से जोड़ा। नानो मेरे लिए इतना कुछ छोड़ कर गई थी कि मुझे मामू से कुछ लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। फिर भी मैं शाम में छोटी मोटी जॉब करती थी। BA में थी कि मेरी एक दोस्त ने मुझे साथ दिलाया कि मेरी आवाज़ अच्छी है तो मैं रेडियो स्टेशन जाकर ऑडिशन दूँ। मैंने भी सोचा कि कोशिश करने में क्या हर्ज है। वहाँ जाकर ऑडिशन दिया और मैं पास हो गई। फिर वहीं से मेरी ज़िंदगी की तबाही का सफ़र शुरू हुआ। वहाँ मौजूद अपने एक कोलीग के RJ से मुझे मोहब्बत हो गई, और से भी मैं शायद, या फिर वो मेरी ही खुश फहमी थी। कुछ अरसे तो उसने मुझसे मोहब्बत के बहुत से अहद पैमान बांधे। वो उम्र भी ऐसी होती है कि मीठे लहजे में बात करने वाले बंदे पर गुमान होता है कि जैसे ये हमारी मोहब्बत में गिरफ्तार है। मैंने भी धोखा खाया, और जिस दिन मैंने उसे यह अपनी हकीकत बताकर इस ताल्लुक़ को कोई शक्ल देने को कहा, उसी दिन उसकी हकीकत भी खुलकर सामने आई। हम शो ख़त्म करके वापस जा रहे थे जब मैंने उससे शादी करने का कहा, और उसने रात को जवाब देने का बोला, और रात में उसका आखिरी मैसेज आया, साशा, मेरे पेरेंट्स एक ऐसी लड़की से शादी पर नहीं मान रहे जिसके माँ बाप तक उसे अपनाने को तैयार नहीं, और वैसे भी माँ बाप की फितरत का असर औलाद पर होता है। तो जिस लड़की की माँ ताल्लुक़ ना निभा सकी, उसकी बेटी क्या निभा पाएगी। और फिर से मेरे माँ बाप का ताल्लुक़ और मेरी माँ की बेवफाई का ताना मेरी ज़िंदगी पर ताज़ियाने की तरह लगा था। मुझे तो यकीन ही नहीं आया ये इस शख्स के अल्फाज हैं जो मेरे लिए ज़िंदगी तक दाव पर लगाने का दावेदार था। बस उस दिन के बाद से मैं अपनी ज़िंदगी के साथ दुश्मनी करने लग गई। जैसे तैसे BA करके मेरा एडमिशन जब यूनिवर्सिटी में हुआ, वहीं मेरी एक मुलाकात इस लड़की से हुई जिसने मुझे इस तकलीफ और दार ज़िंदगी से कुछ लम्हे
ताल्लुक़ ख़त्म करके सुकून हासिल करने वाली ड्रग्स देनी शुरू की। नहीं तो मैं इस हद तक पहुंच चुकी थी कि शायद अपनी ज़िंदगी ही ख़त्म कर देती। अपनी बात ख़त्म करके उसने सर हाथों में गिरा लिया। तहाँ भी कुछ पल खामोश रहा। कभी कभी लोगों को देखकर हम जज कर ही नहीं पाते कि उनके अंदर क्या चल रहा है। वो साशा को कोई बिगड़ी अमीर ज़ादी तस्वर कर रहा था, जो शौकिया ड्रग्स की जानम लगी थी, मगर हकीकत में वो किन किन तकलीफ़ों से गुजरी थी ये आज अंदाज़ा हुआ था। ताहा ने मोबाइल का रिकॉर्ड बंद किया। ओके, रिलैक्स हो और शुक्र करें कि अब आप इस सब से बाहर आ चुकी हैं। ताहा ने फ़िलहाल मज़ीद तफ्तीश जारी नहीं रखी है, सोच कर कि कहीं उसे ये तासर ना मिले कि वो किसी एजेंसी का बंदा है। अभी वो दरियाब से पूछे बिना साशा से मज़ीद मालूमात हासिल करने का काम नहीं कर सकता था। कहाँ निकली हूँ, यहाँ से निकल के कहाँ जाऊँगी, फिर इसी दलदल में? तो फिर आपकी इतनी मेहनत करने का क्या फ़ायदा, उसने अपने गाल रगड़ते हुए कहा। ताहा ने उसके चेहरे पर बिगड़ी सुर्खी से निगाहें चुराई। चलें कुछ सोचते हैं इस बारे में। अच्छा, आप एक काम करें, ये एक मोबाइल रख लें। अगर यहाँ हॉस्पिटल में कोई इशू हो तो आपने फ़ौरन मुझे कॉल करनी है। मैंने अपना नंबर इसमें फ़ीड कर दिया है। दरियाब ताहा को बता चुका था कि शरियार और वो गैंग जो उसकी पुश्त पर पनाही कर रहा है वो साशा की तलाश में हरकत में आ चुके हैं। लिहाजा उसके पास ऐसा कोई तरीका हो कि उनकी सिक्योरिटी के बाद भी अगर वो लोग साशा तक पहुँचने में कामयाब हो जाएँ तो कम अज़ कम दरियाब और उसकी टीम उसे ट्रेस कर सके। मगर मुझे इसकी क्या ज़रूरत पड़ेगी अगर आपके डॉक्टर्स और नर्सेज हर वक्त यहाँ मौजूद तो रहते हैं। साशा ने उलझ कर उसकी जानब देखा। रख लेना, कभी बगैर वजह के भी कुछ काम कर लेने में कोई हर्ज नहीं होता। मैं अब चलता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि सब तकलीफ़दा लम्हात को मेरे साथ शेयर करके आप अब काफ़ी रिलैक्स फील कर रही होंगी। उसकी बात पर एक फीकी सी मुस्कुराहट उसके होंठों पर आई। पता नहीं, फिर मायूसी। कोई काबिल कदर उम्मीद अफ़ज़ा बात जो नहीं है। उसकी बात पर ताहा नफरी में सर हिलाया। बेशक ना हो, क्या यही काफ़ी नहीं कि अल्लाह ने अब तक आपकी इज़्ज़त और असमत की हिफाजत की हुई है? मेरा नहीं ख्याल इन सब से बढ़कर औरत की ज़िंदगी में कुछ और मैटर करता है। किसी ने आपके अकेलेपन का गलत फ़ायदा नहीं उठाया और आपको नशे की लत लगाकर कुछ गलत नहीं कर दिया। आपको कोई मजदूरी नहीं दे दी। आपके पास अल्लाह की हर नेमत मौजूद है अगर आप ढूंढना चाहें तो। फ़िलहाल फ़ी अमानिल्लाह। जाते जाते वो साहिर फिर उसके गिर्द अपनी मस्बत बातों का सैर कायम कर गया था। साशा बस उसके हयोले को देखती रह गई। हेलो, मैंने तुम्हें अपने अड्डे पर आने को कहा था और तुम मुझे फ़ोन कर रहे हो। शरियार, मुझे मजबूर मत करो कि मैं अगले चंद घंटों में तुम्हारी लाश तुम्हारे घर भिजवाऊँ। अपनी हेलो के जवाब में शरियार को कोबरा की गरजती हुई आवाज़ सुनाई दी। वो सर जो वो जो कोबरा की कॉल अटेंड नहीं कर रहा था, किसी अनजान नंबर से आने वाली कॉल को अटेंड करके अपनी शामत को आवाज़ दे बैठा। तुम मेरी कॉल अटेंड ना करने की जुर्रत भी कैसे कर सकते हो? ये मज़ीद आतिशफ़शान बना। सर, ऐसी बात नहीं है, वो कहलाया। अपनी बकवास बंद करो। अगर तुम हवाओं में उड़ रही हो तो तुम जैसे लोगों के पर काटने मुझे बासानी आते हैं। मुझे ये बताओ, इस लड़की का पता चला जो जो लापता है? जी सर, साशा नाम था उसका। आगे पीछे कोई नहीं है जिससे पूछ गुछ करें, मगर हॉस्टल से जब निकली तब काफ़ी नशे की हालत में थी। अब ये नहीं मालूम कि मरा गई है या किसी के हत्थे चढ़ गई है। शहरयार ने तफसील बताई। वो जहाँ भी मरी है उसकी इत्तला मुझे दो ताकि मैं भी तुम्हारी तरह चैन की नींद सो सकूं, वरना मैंने तुम्हारा और तुम्हारी इस रखेल का चेन बर्बाद करके रख देना है। सख्त चट्टानों से लहजे पर शहरयार के पसीने छूट गए थे। जी सर, उसने थूक निकली। और बाकी लड़कियों का डाटा? सर, वो मैंने कल ही कमिश्नर साहब को मेल कर दिया था। वो खुश्क होंठों पर ज़बान फेरते हुए बोला। हकीकत में उसकी जान सुली पर अटकी हुई थी। गुड कहते हुए साथ ही उस सिलसिला मुनक़ता हो गया। कोबरा का फ़ोन बंद होते ही उसने निमरा को कॉल मिलाई। तुम्हें क्या ज़रूरत पड़ी थी मेरी अम्मा के सामने मेरी रिपोर्टिंग करने की? वो 2 दिन से वो मजनी से मिलने को बेताब थी उसकी इज़्ज़त अफजाई के लिए। रिपोर्टिंग नहीं की, तुम्हारे काले करतूतों से पर्दा उठाया है। वो भी उसी की दोस्ती कहाँ उसके हाथ आती? बेटा, इन करतूतों की वजह से ही तुम्हारी और मेरी दोस्ती कायम है। इसकी बात पर मजनी ने दिल से इतराफ़ किया मगर मुंह से नहीं किया कहा। वो उसे बहुत अजीज़ थी और वो कभी भी नहीं चाहती थी कि उसे गर्म हवा भी छूकर गुजरे। सच्चे दोस्त ऐसे ही तो होते हैं, मर मिटने वाले। मगर वो जानती थी फ़तीना को समझाने का कोई फ़ायदा नहीं, लिहाजा उसने दूसरा तरीका अख्तियार किया।
اس کی امی کو فون کر کے سب بتا دیا کہ کیسے فتینہ کسی بندے کی کھوج میں لگی ہے، وہ بھی بلا مقصد اور بے ضرورت۔ وہ جو بھی کہہ لو، اب تمہارے سارے پول آنٹی کو بتاؤں گی، اور تم جونی میں کیا کرتی پھری ہے۔ اس کا فتینہ کو ڈرانا چاہا، اس نے فتینہ کو ڈرانا چاہا، ہاں، اور میں نرسری کی بچی کے ڈر جاؤں گی اماں کی ڈانٹ سے۔ تم اتنی ہی ڈرپوک تھی تو تمہیں یہ پیشہ جوائن کرنے کو کس نے کہا تھا؟ بیٹا تم نہیں جانتی، کبھی کبھی رپورٹرز کو انڈر ورلڈ کے بندوں کے انٹرویو بھی لینے پڑتے ہیں، اگر کبھی تمہیں لینا پڑ گیا تو تم تو یہ سنتے ہی بے ہوش ہو جاؤ گی۔ فتینہ نے اس کے خوفزدہ چہرے کو دیکھ کر افسوس سے سر ہلایا۔ میں نے کون سا نوکری کرنی ہے، بس پڑھائی ختم کر کے شادی۔ اس نے بڑے فخر سے اپنا پلان بتایا۔ تو بیٹا یہ سیٹ ضائع کرنے کی کیا تک تھی جب تم نے اتنا عظیم کام کرنا تھا؟ وہ تو تم ان پڑھ رہ کر بھی کر سکتی تھی، فتینہ نے جل کر کہا۔ اچھا فضول کے طنز نہ کرو، میں امپریس ہونے والی نہیں۔ مزنہ جو فتینہ کے ساتھ ڈپارٹمنٹ کے لون میں مارچ پاسٹ کر رہی تھی، اس کی باتوں کو سرسری سا لیتے ہوئے بولی، میری جان میں تمہیں امپریس نہیں ڈپریس کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اس نے صاف گوئی سے کہا۔ 2 دن سے وہ نمرہ کا دم چھلا نہیں آیا۔ وہ لون میں ایک طائرانہ نگاہ ڈال کر بولی، تم کیا اسے مس کر رہی ہو؟ مزنی نے شرارتی انداز میں مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا، ظاہر ہے جب 2 دن سے حور اپنے لنگور کے بنا نظر آئے گی تو حیرانگی تو ہوگی نا۔ فتینہ نے غلط بیانی کی انتہا کر دی۔ حد کرتی ہو فاتح، اتنے خوبصورت بندر کو لنگور بنا دیا۔ مزنی جو حیدر کی شخصیت اور خوبصورتی بری طرح متاثر تھی، فتینہ کی بات کا اچھا خاصا برا مناتے ہوئے بولی، تم صرف اس لیے اس کے بارے میں ایسے کہتی ہو کہ اس نے تمہیں لفٹ نہیں کروائی؟ مزنی نے اسے چڑھایا، ایسے تھرڈلوں کی لفٹ مجھے چاہیے بھی نہیں۔ اس نے بغیر چڑھے پرسکون لہجے میں جواب دیا، او ہو، وہ تو جناب کو کس کی لفٹ چاہیے؟ مزنی اسے پھر سے چھیڑا، ہے کوئی میرا آئیڈیل؟ فتینہ نے ایک جذب سے کہا، سیریسلی فانی کون ہے؟ مزنی نے حیرت سے اس کی چمکدار آنکھوں میں دیکھا۔ بس ہے ایک، مگر وہ جو تم سمجھ رہی ہو اس ٹائپ کا آئیڈیل نہیں۔ وہ ذومعنی انداز میں بولی جو مزنی کو کنفیوز کر گیا۔ کیا مطلب؟ اس نے چیمتے ہوئے پوچھا۔ بس ہے کچھ کبھی موقع ملا تو بتاؤں گی۔ دور سے آتے حیدر کو دیکھ کر اس نے بات ختم کرتے اندر کی جانب قدم بڑھائے۔ وہ چاروں اس وقت لانچ میں بیٹھے ساشا کے ماضی کی ساری کہانی سن رہے تھے، جسے تاہا نے اس دن ہاسپٹل میں اپنے موبائل میں ریکارڈ کر لیا تھا۔ میرا خیال ہے ہمیں اسے کہیں شفٹ کروانا پڑے گا، اس کی حالت کافی سنبھل گئی ہے۔ باقی کی میڈیکیشن ہم کہیں پر بھی اس کی پوری کروا سکتے ہیں، مگر میری سر سے اس کیس پر اور اس گینگ والی لڑکی کے متعلق جو بات ہوئی ہے، اس کے بعد ساشا کو وہ ہاسپٹل میں رکھنا ٹھیک نہیں، کیونکہ وہ لوگ جو اسے ڈھونڈ رہے ہیں ان کا اگلا ٹارگٹ ہاسپٹلز ہوں گے، اور ہم اسے وہاں جتنی مرضی سیکیورٹی میں رکھ لیں، ہاسپٹل سے اس کا نام تک ختم کروا دیں، مگر ہمیں نہیں پتہ ہمارے دشمن کسی ڈاکٹر کے بیس میں ہمارے پاؤں کلہاڑا مارے تو ہم دیکھتے رہ جائیں۔ اور اس بات پر شہریار پر نظر کرم میری ہے، اور میں اپنے ملک کے ساتھ دشمنی کرنے والے کے لیے فرار کا کوئی راستہ چھوڑنا نہیں چاہتا، نہ اس گینگ کا جو ان کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ جب تک ان کا کام تمام نہیں ہو جاتا میں سکون سے نہیں بیٹھ سکتا۔ یہ کیسے ہماری دھرتی کی بیٹیوں کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتے ہیں؟ کیا اسی مقصد کے لیے یہ ملک بنا تھا جہاں روز عزتیں اچھالی جائیں؟ تو اس سے بہتر کافر نہ ہوتے جو مار بھی دیتے تھے تو دل کو بھی یہی تسلی تھی کہ یہ کافر ہیں، یہاں تو ہم مہذب کاروں سے بڑے بیڑیے بنے پھر رہے ہیں۔ میں کیسے نہ ان کی گردنوں پر ہاتھ ڈالوں؟ دریاب کی گمبھیر آواز لانج میں گونج رہی تھی، اس لڑکی کی باتیں سنو، تم نے اور حذیفہ نے تو اسے دیکھا ہوا ہے، کیا یہ اس قابل ہے کہ ایسے پھولوں کو یوں مسلا جائے؟ اس کے ماں باپ اسے پوچھنے والے نہیں تو کیا ہم سب اس کی طرف سے آنکھیں بند کر کے اسے ان کی بھیڑ چڑھنے دیں؟ یہ اس کی باتیں ہی تھیں جو انہیں اس عظیم بندے کے ساتھ جوڑے ہوئے تھی۔ وہ اس انداز میں اپنی مٹی سے محبت کے انداز اپناتا تھا کہ وہ اشش کر اٹھتے تھے۔ وہ سب اپنے ملک سے محبت کرنے والے تھے، مگر دریاب کی محبت ان سے کئی گنا بڑھ کر تھی، اور وہ سب اس بات کا اعتراف کرتے تھے۔ وہ اپنی باتوں سے ہر بار ایک نئی روح اس میں پھونکتا تھا جو انہیں آگے اور آگے بڑھنے پر مجبور کرتی تھی۔ تاہا نے بہت محبت سے اسے دیکھا، جس کا چہرہ وطن کی مٹی کی محبت سے چمک رہا تھا۔ نہیں، اب ہم سب یہاں تک اور جتنی بچیوں کو بچا سکیں گے بچائیں گے، چاہے اس کی قیمت ہماری زندگی ہی ہو، تاہا نے مسکراتے ہوئے یقین دلایا۔
इंशाल्लाह, सब ने यक ज़ुबान होकर कहा। मैं सर से बात करता हूँ, आज रात में ही आज साशा को किसी महफूज जगह पर शिफ्ट करवाते हैं। दरियाब ने सर को फ़ोन मिलाते हुए कहा। दूसरी जानब की हेलो के जवाब में उसने सारी बात कह सुनाई। ठीक है सर। दूसरी जानब से मिलने वाले हिदायत को पहले वो खामोशी से सुनता रहा और फिर कोई भी दूसरी बात कहे बिना उनकी हाँ में हाँ मिलाते उसने फ़ोन बंद कर दिया। सर ने कहा है कि फ़िलहाल इस लड़की को यहीं ले आओ, उसके बाद हम जैसे ही वो लोग थक हार जाएंगे तब साशा को कहीं और शिफ्ट करवाएंगे, क्योंकि यहाँ वो वक्त वो हमारी हिफाजत में रहेगी। अगर वो हाथ से निकल गई तो हमारे लिए बहुत सी मुश्किलें खड़ी हो जाएंगी और उसका वापस इन लोगों के हाथ लगना हम किसी भी तरह अफोर्ड नहीं कर सकते। दरियाब की बात पर उन सब ने कोई इख्तलाफ नहीं किया और आज रात ही इसे यहाँ लाना है। दरियाब की दूसरी बात वो सब चूंकि कौन कौन जाएगा? हुज़ैफ़ा की बात पर दरियाब ने गुरी से डाली। सब जाएंगे। क्या बारात जा रही है? वसी की बात पर ताहा ने एक दप उसके शाने पर लगाई। बक बक बंद करो। इस वक्त काम के वक्त वसी की जो रग मज़ा फड़कती थी वो दरियाब के साबों पर थोड़े की तरह बरसती थी। वसी के साथ गाड़ी में ताहा डॉक्टर के ही गेटअप में हॉस्पिटल जाएगा। वसी पार्किंग में इसका वेट करेगा। चूंकि साशा का नाम हॉस्पिटल के रिकॉर्ड में ही नहीं है, लिहाजा वहाँ से उसे निकालना कोई इतना बड़ा इशू नहीं। हॉस्पिटल के डायरेक्टर से सर की बात हो गई है कि वो इस पेशेंट को आज रात किसी क्लिनिक में शिफ्ट करवा रहे हैं और ये सब मुख्तात अंदाज में करना है, सो किसी और को वहाँ बनक ना पड़े। ताहा बुरका लेकर जाएगा। साशा को वो पहले मेन हॉल के लेडीज़ वाशरूम में की जानब ले जाएगा। वहाँ से वो बड़ी सी चादर पहन कर नकाब करके बाहर आएगी। तब तक ताहा वहाँ से हट जाएगा, मगर उसे यह हदायत देनी है कि वाशरूम से निकलती ताहा तुमने उसे कॉल करनी है। उसे बताना है कि वो वहाँ से निकल कर हॉस्पिटल से बाहर आकर पार्किंग की जानब आएगी। वहाँ मैं और हुज़ैफ़ा गाड़ी में पहले से अपने मखसूस नकाब में मौजूद होंगे। वो हमारी गाड़ी में बैठेगी और फिर वसी जो कि दूसरी गाड़ी में मौजूद होगा वो 20 मिनट बाद ताहा को हॉस्पिटल से लेकर हमारे पीछे ही आएगा। दरियाब की बात सब ने नहायत गौर से सुनी और असबात में सर हिलाते उठ खड़े हुए। जिस वक्त ताहा साशा के रूम में दाखिल हुआ वो बैठी नावल पढ़ रही थी जो कल ही ताहा उसे देकर गया था ताकि उसका ध्यान बटे। अरे आज आप इस वक्त? उसे अंदर आता देखकर वह हैरान हुई। अस्सलाम वालेकुम। ताहा के चेहरे पर मखसूस धीमी मुस्कुराहट थी जो उसकी शख्सियत का हिस्सा थी। वो जब जब साशा के सामने होता उसे लगता है एक शहर में वो उसे जकड़े हुए जा रहा है। वो तो यकीनन उसको सिर्फ एक मरीज समझता होगा, मगर साशा को लगता है उसका दिल उसे सिर्फ एक तबीब समझने पर राज़ी नहीं हो रहा। जोई, बस आपके शिफ्टिंग आर्डर्स आए हैं। आहिस्ता से उसके बेड की जानब आते हुए उसने कहा। दरियाब ने ताहा को हदायत की थी कि जैसे ही उजरत मत दिखाना, ये ना हो वो लड़की परेशान होकर कुछ उल्टा ही कर जाए और उनका सारा प्लान ख़राब कर दे। क्या? मगर कहाँ? वो एकदम परेशान नज़र आने लगी। अब वो कहाँ जाएगी? और ये वो वाह सोच थी जो उसे आजकल शिद्दत से परेशान कर रही थी। इसलिए वो खुश होने की बजाय घबराहट का शिकार हुई। बेफिक्र रहें, एक और महफूज जगह पर आपको ट्रांसफ़र कर रहे हैं। वहाँ भी आपका इलाज जारी रहेगा। आपने सिर्फ इतना करना है कि एक तो अपना ये मोबाइल अपने हाथ में रखें, फिर मैं आपको ये चादर दे रहा हूँ। आप मेरे साथ नीचे लेडीज़ वाशरूम में जाकर इसे पहनकर अच्छे से नकाब करेंगी और फिर वाशरूम से निकलते वक्त मुझे टेक्स्ट करेंगी कि आप वाशरूम से निकल रही हैं। फिर मैं आपको कॉल करके बताऊंगा कि हॉस्पिटल के पार्किंग के अहाते में एक गाड़ी में मेरा भाई आपको इंतज़ार कर रहा है। आप उसके साथ बैठेंगी। मैं भी कुछ देर बाद वहीं पर आ जाऊंगा। ताहा की बात वो भूंचका रह गई। भाई क्यों? मैं आपके साथ जाऊंगी और मैं ये निकाब क्यों करूं? वो मज़ीद परेशान हुई। उसे गड़बड़ लग रही थी। वो जो ताहा पर अंधा एतमाद करने लगी थी इस वक्त इसी से खौफजदा दिखाई दे रही थी। ताहा ने गहरा सांस भरा। अब वो कैसे से सारी बात बताए? कुछ सोचकर उसने दरियाब को कॉल की। हेलो, हाँ यार, वो परेशान हो रही है सब सुनकर और मेरे अलावा किसी और के साथ यहाँ से निकलने पर राज़ी नहीं, बल्कि मुझे भी मशकूक समझ रही है। उसने दरियाब को सारी सूरत हाल बताते एक नज़र साशा पर डाली जो आखिरी बात सुनकर कुछ शर्मिंदा नज़र आई। उसने जिस अंदाज में सब पूछते ताहा को देखा था वो बखूबी उसकी घबराहट को समझ गया था। ओके, ये ठीक है। न जाने दूसरी तरफ से क्या हदायत दी गई जिन पर ताहा ने रजामंदी ज़ाहिर की। फ़ोन बंद करके उसने साशा की जानब आपने जिस बेतबारी का मुजाहरा किया है इसके बारे में तो फिर कभी बात करूँगा, मगर आपको इस अंदाज में यहाँ से निकलने की वजह यह है कि जो लोग
آپ کو ڈرگس دیتے تھے وہ اصل میں ایک بہت بڑا گینگ ہے، اور وہ اب آپ کی گمشدگی پر آپ کو ڈھونڈ رہے ہیں تاکہ واپس آپ کو اس دلدل میں لے جائیں۔ ہم آپ کو یہاں سے ایک اچھے محفوظ مقام پر پہنچانا چاہتے ہیں جہاں وہ آپ کے گرد تک کو نہ ڈھونڈ سکے، مگر اگر میں آپ کو یہاں سے بنا چادر کے لے کر نکلوں گا تو بہت سے لوگوں کی نظروں میں آ جاؤں گا۔ آپ چادر میں جائیں گی تو کسی کو پتہ نہیں چلے گا کہ کون نکل کر گیا ہے، کیونکہ یہاں دن رات ہزاروں عورتیں چادر و نقاب میں آتی جاتی ہیں، کوئی آپ کو پہچان نہیں سکے گا۔ اور میرے آپ کے ساتھ نہ جانے کی وجہ بھی یہی ہے کہ کچھ لوگ یہاں جانتے ہیں کہ آپ میرے انڈر آبزرویشن ہیں۔ ہم کسی کو کسی بھی طرح شک کا موقع نہیں دینا چاہتے، اور میرا جو بھائی گاڑی میں موجود آپ کو لے کر جائے گا، اس پر آپ مجھ سے زیادہ یقین کر سکتی ہیں۔ اس کی شرافت پر تو میں کوئی سوال اٹھا ہی نہیں سکتا۔ وہ آپ کو بہنوں کی طرح لے کر جائے گا۔ باقی کی کچھ اور حقیقتیں یہاں سے نکلنے پر میں آپ کو بتاؤں گا، مگر اتنا جان لیں کہ یہ سب ہم آپ کی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں اور کوئی بھی مقصد نہیں۔ سنجیدہ لہجے میں کہتے اس نے اپنی بات ختم کی۔ ساشا نے اسے پہلی مرتبہ اتنا سنجیدہ دیکھا تھا، یہاں تک کہ اس وقت اس کی مخصوص مسکراہٹ بھی غائب تھی۔ اسے اپنے رویے کی بدصورتی کا اندازہ ہوا۔ سوری ڈاکٹر، میرا یہ مقصد نہیں تھا۔ شرمندگی سے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں چرخاتے وہ بیڈ سے اتر کے اس کے نزدیک آئے۔ یہ چادر پکڑے۔ تہا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ساشا کو شدت سے احساس ہوا کہ بے خبری میں اس کا دل دکھا گئی ہے۔ اس نے ایک نظر تہا کے سنجیدہ چہرے پر ڈالی اور ایک ہاتھ میں موبائل پکڑا اور ایک ہاتھ میں چادر پکڑ کر اس کے ساتھ باہر کی جانب قدم بڑھائے۔ تہا اسے آگے چلنے کا کہہ کر اس طرح فاصلہ بڑھا کر اس کے پیچھے چلنے لگا کہ دیکھنے والوں کو یہی گمان ہو رہا تھا کہ دونوں الگ الگ اپنے ہی کسی کام سے چل رہے ہیں۔ جیسے ساشا واش روم کی جانب مڑی، تہا نے اپنے قدموں کی رفتار تیز کر دی، اپنے آفس کا رخ کیا۔ وہ جلد از جلد وہاں پہنچ کے ساشا سے کانٹیکٹ میں رہنا چاہتا تھا۔ ابھی وہ اپنے آفس کی چیئر پر بیٹھ کر سامنے لگی گھڑی کی سوئیوں کو دیکھ ہی رہا تھا کہ یکدم اس کے موبائل پر میسیج ٹون آئی۔ میں نقاب میں ہوں، واش روم سے باہر نکل کر داخلی دروازے سے نکل رہی ہوں۔ میسیج پڑھتے ساتھ ہی تہا نے اس کے نمبر پر کال ملائی۔ دوسری جانب سے دوسرے فون سے وہ دریاب کو میسیج کرنے لگا۔ جن نمبر سے وہ آپس میں بات چیت کرتے تھے وہ ایسے مخصوص نمبر تھے جن کا ریکارڈ کسی موبائل کمپنی کے پاس نہیں آ سکتا تھا، اور وہ نمبر بھی عام نمبر سے ہٹ کر تھے۔ ہیلو، ساشا کے فون اٹھاتے ہی تہا نے ہیلو کرنے میں پہل کی۔ جی، میں باہر ہوں اور پارکنگ کی جانب جا رہی ہوں، ساشا تیزی سے چلتے ہوئے بولی۔ اوکے، اب آپ اپنے دائیں جانب لگے اس پول کی طرف دیکھیں جس کے ساتھ کچھ جھنڈے نصب ہیں۔ تہا کے کہتے ہی اس نے دائیں جانب دیکھا تو اسے ویسا ہی ایک پول نظر آیا۔ جی، مجھے نظر آ گیا ہے، اس نے جلدی سے بتایا۔ گریٹ، اسی پول کی جانب بڑھے تو اس کے پاس بلیک پاسیو نظر آئے گی۔ گاڑی کا نام بتاتے ساتھ ہی اس نے نمبر بھی بتایا۔ جو ہی ساشا اس پول کے قریب پہنچی اسے اسی نمبر کی اسی ماڈل کی گاڑی نظر آ گئی۔ وہ پھر سے بولی، اوکے ساشا، میرے بھائیوں جیسے وہ دوست ہوں گے اس میں، اور وہ نقاب میں ہے۔ آپ نے پریشان نہیں ہونا، میں آپ کے ساتھ کال پر ہوں۔ تہا نے احتیاطاً اسے ان کا حلیہ بتایا تاکہ وہ انہیں دیکھتے ہی پریشان نہ ہو۔ ساشا، وہ جو خاموش تھی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھا رہی تھی، بہت سے خدشے دماغ میں سر اٹھا رہے تھے، مگر جو کچھ تہا نے اسے بتایا تھا اب وہ ان پر اعتماد کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ اگر اب وہ اس گروہ کے ہاتھ لگ جاتے تو نہ جانے وہ کیا کر دیتے۔ جبکہ تہا کی باتوں پر نہ جانے کیوں دل اس طرح پریشان نہیں تھا۔ وہ تھا تو اسے لگ رہا تھا اسے کوئی گرم ہوا بھی چھو کر نہیں گزرے گی۔ ساشا، تہا نے پھر سے اسے پکارا، مگر اس بار زور سے بولا۔ جی جی، اس نے یقین دہانی کرائی کہ وہ سن رہی ہے۔ آپ کو مجھ پر تھوڑا سا اعتبار ہے؟ دوسری جانب کے سوال پر وہ ہولے سے مسکرائی۔ اب اللہ کے بعد ایک آپ ہی پر تو اعتبار ہے۔ اس کی بات پر تہا نے صاحب قدرے ڈھیلے پڑے۔ تو پھر یہ یقین رکھیں باپ کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ گاڑی میں بیٹھ گئی ہیں؟ اسے یقین دلاتے اس نے سوال کیا۔ اب وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر اندر بیٹھی تو فرنٹ سیٹ پر دو لڑکے منہ پر نقاب پہنے نظر آئے۔ السلام علیکم سسٹر، دونوں نے اسے سلام کیا۔ اس کے اس انداز میں مخاطب کرنا ہی ساشا کے اندر اطمینان دلا گیا۔ اس نے جو ہی جواب دیتے دروازہ بند کیا، گاڑی چل پڑی۔ یو آر سیف ناؤ، ان میں سے کسی ایک لڑکے کی گمبھیر آواز گاڑی میں گونجی۔ ساشا ٹھیک ہے؟ اس کی مسلسل خاموشی پر تہا نے پھر سے استفسار کیا۔ جی میں ٹھیک ہوں سر ڈاکٹر، ساشا نے اسے اطمینان دلایا۔ الحمدللہ۔ ساشا کو اب ان دونوں کے سامنے تہا سے بات کرنا کچھ عجیب لگ رہا تھا۔ کوئی بات ہی کر لیں، ویڈیو کال ہوتی تو خاموشی سے بھی گزارا چل جاتا۔ تہا کی بات پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر بکھری۔ میں کال بند کر رہی ہوں، میسیج پر آپ سے بات کر لیتی ہوں۔ ساشا کو بھی کچھ
समझ नहीं आ रहा था। गाड़ी में इस वक्त बस उसी की आवाज़ गूंज रही थी, शो, डरेंगी तो नहीं? ताकि इस कदर पनाहियत भरे अंदाज में उसके गले में फिर से आंसुओं का गोला फंसने लगा। नहीं, गला खंकार के वो बहुत मुश्किल से नहीं कह पाई, चलें ठीक है, थोड़ी देर बाद आपसे मुलाकात होती है। कहते ही उसने फ़ोन बंद कर दिया। फिर वक्तन फ़ोक्तन उसे मैसेज करता रहा, अपने हॉस्पिटल से निकलने की इत्तला दी। थोड़ी देर बाद गाड़ी एक पुरसकून इलाके में बने एक छोटे मगर बेहद खूबसूरत घर के सामने रुकी। इनमें से एक लड़के ने नकाब उतार कर बाहर निकल कर गेट खोला और दूसरा जो ड्राइविंग सीट पर था वो गाड़ी घर के अंदर ले गया। उसने भी गाड़ी से उतरने से पहले नकाब उतारा। साशा तो उसे देखती रह गई। वो सब एक से बढ़कर एक लग रहे थे। ऐसी खूबसूरती उसने फौजियों की देखी या कमांडोज की। उनके बाल भी फौजी हेयर कट की तरह थे। जो सोच अब उसके दिमाग में उनके लिए उनके हवाले से आई, उसने उसे यकगो ना सुकून दिया। वो काफ़ी वाकई महफूज हाथों में है। अब उसने दिल में सोचा, आ जाए सिस्टर। दरियाब ने उसे गाड़ी से उतरने का इशारा किया। हुज़ैफ़ा ने बढ़कर उसकी साइड का दरवाज़ा खोला। वो होले से बाहर आई। आ जाएं। वो दोनों अंदर की जानिब बढ़ते उसे अपने पीछे चलने का इशारा करके आगे बढ़ गए। उनके साथ चलते वो जिस कमरे में आई वो यकीनन सिटिंग रूम था। हुज़ैफ़ा लाइट्स ऑन करता किचन की जानिब बढ़ा। आप रिलैक्स हो जाएं, अब ताहा भी पहुंचने वाला है। यार, दरियाब उसे सोफे पर बैठने का इशारा करते बोला। जिस अंदाज में उसने कहा, साशा को समझ आई कि उनसे मुतल्लिक साशा के खदशे ताहा नहीं उन्हें बता चुका है। उसे अजीब सी शर्मिंदगी हुई। क्या सोच रहे होंगे ये मेरे बारे में, जो मुझे बचा रहे हैं? मैं उनके बारे में इतना नेगेटिव सोच रही हूँ। दिल में सोचती वो बेहद शर्मिंदा हो रही थी। दोनों में से किसी ने अभी तक बराह रास्त उसकी जानब नहीं देखा था। वह नकाब हटाकर सोफे पर बैठ गई। सिस्टर, आप चाय लेंगी या कॉफ़ी? हुज़ैफ़ा किचन से पानी का गिलास लेकर आया और उसे पेश करते हुए पूछने लगा। नज़रें उसकी अभी झुकी हुई थी। कुछ भी नहीं भाई। उसकी खूबसूरत सी आवाज़ कमरे में गूंजी। अरे ऐसे कैसे? आप पहली मरतबा यहाँ आई हैं? हुज़ैफ़ा हल्के से मुस्कुराते सरसरी सा इस पर नज़र डालकर बोला। ताहा और वसी आ जाएं, फिर वसी से कहकर चाय बनवाना प्लीज़। तुम मेहरबान करके कोशिश मत करना, नहीं तो सारे मुंह पर चाय की कुल्ली कर दूंगा। दरियाब जो अंदर कमरे की जानब गया था, बास को फ़ोन करके सारी सूरत बताने बाहर आते हुए हुज़ैफ़ा से मुखातिब हुआ। बेटा, अब तुझे मेरे हाथ की हांडी भी नसीब नहीं होगी। हुज़ैफ़ा साशा के सामने ऐसी दुर्गत पर बुरा मुंह बनाते हुए बोला। इसी लम्हे बाहर गाड़ी रुकने की आवाज़ है। हुज़ैफ़ा बाहर की जानिब बढ़ा। थोड़ी देर बाद उसके साथ ताहा और एक और लड़का साशा को अंदर आते नजर आए। कैसी हैं आप? कैसी हैं? ठीक है, ताहा ने आते ही साशा को देखते हुए पूछा। वसी ने उसे सलाम किया। उसे जवाब देकर वो ताहा को जी कहकर खामोश हो गई। जबकि ताहा के साशा से इस अंदाज में बात करने में वसीन से अपनी शरारती हंसी रोकना मुश्किल हो गई। वसी, जाओ चाय बनाओ। दरियाब वसी के तासरात देख चुका था, लिहाजा उससे पहले कि उसकी ज़ुबान में खुजली होती वो फ़ौरन उसे किचन की जानिब भेजा। साशा, ये दरियाब है, ये हुज़ैफ़ा है, और जो अंदर गया वो वसी है। मैंने वहाँ आपको कहा था कि यहाँ पहुँचकर मैं कुछ और हकीकतें आपको बताऊँगा। जो सबसे बड़ी हकीकत ये है कि हम चारों अपने प्रोफेशंस के जारी रखने के साथ साथ खुफिया एजेंसी के बंदे भी हैं। इसकी बात पर साशा को लगा उसके असाब और भी पुरसकून हो गए हैं, और हम इनफैक्ट यूनिवर्सिटी में फैलने वाली जमायतों के ख़िलाफ़ और लड़कियों और लड़कों में नशा फैलाने वालों के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं। पहले हम यही समझे थे कि सिर्फ़ और एक दो जमातों का इनमें हाथ है, मगर अब इसकी पुश्त पनाही कोई बहुत बड़ा ग्रोह या दूसरे लफ्ज़ों में माफिया कर रहा है। उससे मिटाना हमारा मिशन है। आप चूँकि वहाँ की वाद लड़की हो जो यकदम यहाँ से गायब हो गई, लिहाजा इस गिरोह ने आपको पकड़ने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं, और इसमें उन आपकी जान को ख़तरा है। बस इसी वजह से हमने आपको वहाँ से यहाँ शिफ्ट किया कि यहाँ आप हर लम्हा हमारे दरमियान महफूज रहेंगी। ताहा की बात ख़त्म होती वो बहुत बड़ी मुश्किल से अपने आंसू को छुपाए बैठी थी। हाथों में चेहरा छुपा कर फूट फूट कर रो रही। साशा, बेटा हौसला रखो, आप हमारे लिए बहनों की तरह हो। हम आप पर और आप जैसी और बहुत सी बच्चियों पर आँच नहीं भी आने नहीं देंगे। दरियाब उसके पास थोड़े फासले से सोफे पर बैठते उसके सर पर हाथ रखते हुए बोला। मैं आप सबका शुक्रिया किन अल्फाज में अदा करूँ? अपने आंसुओं पर बंद बांधते वो बामुश्किल बोली। हमारे लिए दुआ करके कि हम अपने मकसद में जल्द कामयाब हों। हुज़ैफ़ा ने मुस्कुराते हुए कहते उसका हौसला बढ़ाएं। इंशाअल्लाह, उसने जज़ब से कहा। चले बहना, ये चाय पिए और हमें दाद दें, और ये रोना धोना अब हमारे सामने आपने आइंदा नहीं करना। वसी चाय की ट्रे उसके सामने रखता हुआ बोला। साशा को वो सब इतने अच्छे लगे जिस मोहब्बत और इज़्ज़त से वो उसके साथ पेश आ रहे थे, वो सब उसके लिए बहुत मुख्तलिफ था।
اس نے ایک نظر طاہا کو دیکھا جو اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ نظر ملنے پر ہولے سے مسکرائی اور کپ تھامنے کا اشارہ کیا۔ ساشا کی ایک بیٹ مس ہوئی۔ یہ آپ کا ڈاکٹر ہے مگر اس کی تابع داری کرنے کی ضرورت نہیں۔ وسیع جو کب سے ان دونوں کے انداز دیکھ رہا تھا اور اب چپ کیے بغیر نہیں رہ سکا۔ محسوس تو حذیفہ اور دریاب نے بھی کیا تھا مگر وہ وسیع کی طرح ہر بات ایسے بولنے والے نہیں تھے۔ وسیع، دریاب نے چائے کا سپ لیتے وسیع کو تنبیہ کی۔ ساشا بھی اس کی بات سے کنفیوز ہوئی۔ اوکے باس۔ اس تنبیہ کے پیچھے جو منہ بند رکھنے کی وارننگ چھپی تھی وہ وسیع کو خاموش کروانے کے لیے کافی تھی۔ لہٰذا وہ جلد سے چپ ہو گیا۔ طاہا نے بھی شکریہ ادا کیا نہیں تو اس نے ان دونوں کی پوزیشن آکورڈ بنا دینی تھی۔ پہلے ہی رات سے برس سے ساشا کے حوالے سے چھیڑتا ہوا آیا تھا مگر اب اس کے سامنے ایسا کرنا طاہا کو مناسب نہیں لگا۔ چائے پی کر انہوں نے نیچے کے پورشن کا ایک کمرہ ساشا کو دے دیا۔ نچلی منزل پر وہ 2 کمرے، لاؤنج، ڈرائنگ روم اور کچن تھا اور بالکل ایسا ہی نقشہ اوپر تھا۔ ایک کمرہ طاہا اور حذیفہ کے تصرف میں تھا اور دوسرا دریاب اور وسیع استعمال کرتے تھے، لیکن فی الحال انہوں نے وسیع اور دریاب کا کمرہ اسے دے دیا اور خود اوپر کے کمرے میں شفٹ ہو گئے۔ نہ جانے اس نے کب تک ان کے ساتھ رہنا تھا، لہٰذا اور دریاب نے اپنے کمرے کی کچھ چیزیں تو پہلے اوپر کے کمرے میں شفٹ کر لی تھی، کچھ اگلے دن کرنے کا سوچتے اسے سونے کا کہتے خود بھی اٹھ کے کمروں میں چلے گئے۔ کچھ پتہ چلا اس لڑکی کا حیدر اور نمرہ کافی دنوں بعد آج اکٹھے بیٹھے تھے اور اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ شہریارہ یونیورسٹی نہیں آیا تھا۔ کلاسز آف ہو چکی تھی اور اکا دکا اسٹوڈنٹ ڈپارٹمنٹ میں موجود تھے جن میں حیدر اور نمرہ تھے۔ وہ دونوں کلاس روم میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے تاکہ کوئی انہیں دیکھ نہ لے۔ حیدر کے پوچھنے پر نمرہ نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، امید تو یہی ہے کہ کہیں مر کھپ گئی ہے، کیونکہ جس رات وہ ہاسٹل سے نکلی تھی اسی رات قریب کی ایک سڑک پر ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس میں ایک لڑکی گاڑی کے نیچے آ کر کچلی گئی تھی اور اس کی شکل اتنی مسنہ ہو گئی تھی کہ اس کے والی وارث کا کچھ پتہ نہیں چل سکا تھا۔ کپڑے بھی اس کے ویسے ہی تھے جیسے ساشا نے پہنے تھے، اس لیے ہم بھی پرسکون ہے کہ چلو مر کھپ گئی، ہمیں اب کیا۔ اس نے نہایت لاپرواہی سے کہا۔ گریٹ، اب تو تمہیں کوئی ٹینشن نہیں ہوگی۔ حیدر کے پوچھنے پر وہ مطمئن انداز میں مسکرائی۔ اور مجھے کب سے شامل کر رہی ہو؟ اس نے اپنا سوال دہرایا۔ سمجھو آج سے مگر اب میں اور تم یونیورسٹی میں تھوڑا فاصلے پر رہیں گے تاکہ کسی کو شک نہ ہو، خاص طور پر شہریار کو۔ اس نے سرگوشی نما انداز میں کہا۔ فکر نہیں کرو، ابھی حیدر کی بات جاری تھی کہ کوئی تیزی سے دروازہ کھول کر آیا اور پانی سے بھری بوتل حیدر اور نمرہ پر خالی کر دی۔ وہ دونوں پانی میں بھیگے کھڑے غضب سے دروازے کی جانب دیکھ رہے تھے جہاں فطینہ کھڑی تھی۔ سوری بول پن سے شرمندگی کا اس نے مظاہرہ کیا مگر وہ صرف مظاہرہ تھا۔ اس کے چہرے پر جس قدر شرارت تھی اس سے صاف نظر آ رہا تھا کہ یہ اب اس نے جان بوجھ کر کیا ہے۔ تمیز نہیں تمہیں؟ نمرہ غصے سے چلائی۔ ارے پانی ہی پھینکا، کون سا تیزاب پھینک دیا؟ وہ کہاں شرمندہ ہونے والی تھی؟ میں سمجھی تھی مجنی یہاں چھپی ہے تو اس وجہ سے غلط فہمی ہوگی۔ اس نے بات بنائی۔ ابھی وہ جانے ہی لگی تھی کہ حیدر جو کب سے اپنے سانپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا تھا اچانک آگے بڑھ کر اس کی کلائی تھام کر اسے واپس اندر کھینچا۔ تم جاؤ یہاں سے نمرہ۔ اس نے نمرہ کی جانب دیکھے بنا اس سے جانے کا کہا، جبکہ ساشا اس حرکت پر پہلے تو حیران ہوئی پھر خاموش ہوئی رہی، لیکن حیدر وہ حیرت سے دیکھ کر بولا، آئی سیڈ گو۔ اس نے ایک لفظ پر زور دے کر کہا۔ نمرہ کے جاتے ہی حیدر نے روم لاک کیا اور مڑ کر اسے دیکھا جو ایسے کھڑی تھی جیسے اپنی مرضی سے حیدر کے پاس آئی۔ مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ؟ کیوں جاسوسی کرتی پھر رہی ہیں آپ میری؟ اس نے جبڑے بھینچ کر آگے برساتی نظروں سے اسے دیکھا۔ بہت بڑی خوش فہمی میں ہیں آپ۔ پہلے بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ مجھے تو آپ سے سروکار ہے نہ آپ کی سرگرمیوں سے، مگر آپ شاید خود کو راجہ اندر سمجھتے ہیں یا پھر آپ کا لڑکیوں نے دماغ خراب کر رکھا ہے کہ آپ ہر ایک کو ایک جیسا سمجھ کے ایک ہی انداز سے دیکھنے کے عادی ہیں۔ وہ کہاں کسی کی سننے والی تھی؟ اچھی طرح اس کی طبیعت صاف کی۔ دیکھیں سچ سچ بتا رہے، نہیں تو مجھے اور بھی بہت سے طریقے آتے ہیں۔ یہ دروازہ میں رات تک نہیں کھولوں گا۔ ایک لڑکی ہونے کے ناطے آپ کو اتنا تو آپ کو پتا ہوگا کہ ایک لڑکے کے ساتھ اتنے گھنٹے بند رہنے پر آپ کے متعلق کیا کیا باتیں بنیں گی۔ میرا کیا ہے، لڑکوں کو تو ویسے بھی ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا۔ ہاں، لڑکیوں کی صحیح زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ حیدر نے اسے اچھا خاصا ڈرایا دھمکایا۔ میرے ساتھ ایسا کوئی مسئلہ نہیں، بڑی غلط بندی کو ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں عام لڑکیوں جیسی نہیں جو خوفزدہ ہو جاؤں۔ ہاں، خوفزدہ کر دیتی ہوں۔ اس نے نرم انداز میں حیدر کی جانب دیکھتے گویا اسے چیلنج کیا۔ حیدر ایسے مسکرایا جیسے کسی چھوٹے بچے کی بات پر، اس کی بے وقوفی اور خام خیالی پر مسکرایا جائے۔ ہنستے ہوئے وہ اس سے نظر ہٹا کر اپنا بیگ لینے کے لیے جو ہی مڑا، کمر پر پڑنے والے جھٹکے سے نہ صرف اڑ کر گرا بلکہ کچھ لمحے تو سن رہ گیا۔
فتینہ نے فلائنگ کک اس کی کمر پر ماری اور اس کے سنبھلنے سے پہلے دروازے کی جانب بڑھ کر لاک کھولا۔ میں نے کہا تھا نا مجھے عام لڑکی مت سمجھنا، یہ پہلی اور آخری وارننگ تھی، دوبارہ مجھے اس طرح ٹریٹ کیا تو گردن اڑا دوں گی، کہتے ساتھ ہی وہ کلاس سے باہر نکل گئی۔ جبکہ پیچھے حیدر جو اس سے اس قدر بہادری کی امید نہیں رکھتا تھا، حقیقت میں سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اب اس لڑکی کا پتہ کروانا بے حد ضروری ہو گیا تھا۔ یہ لڑکی خطرناک تھی اور وہ خطروں سے کھیلنے کا عادی تھا۔ چھوڑوں گا نہیں، دل میں پکا ارادہ کرتا وہ آہستگی سے بیگ لے کر باہر نکلا، ایسے چلتا ہوا گیا جیسے پہلے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ کوئی اور ہوتا تو اس کے اعصاب اور کمر دونوں جواب دے جاتے، مگر وہ دریاب حیدر تھا، دنیا کو اپنے پیچھے چلانے والا، نہ کسی سے ڈرتا تھا، نہ خوف زدہ ہوتا تھا سوائے اللہ کی ذات کے۔ ایسی چوٹی جسم پر کھائی تھی، یہ تو پھر ایک کک تھی۔ وہ اس لڑکی کی جرأت پر حیران ہوا تھا، جسم پر پڑنے والی اس ذرا سی ضرب کو وہ وہاں اٹھنے سے پہلے بھول بھی گیا تھا، مگر اس لڑکی کو نہیں بھولنا تھا اب۔ بہت جلد فتینہ کی شامت آنے والی تھی۔ وہ آج کافی دنوں بعد باس کے گھر گیا تھا ان سے ملنے۔ ان کا ملازم اسے ڈرائنگ روم میں بٹھا کر باس کو بلانے چل پڑا۔ تھوڑی دیر بعد کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر آیا۔ السلام علیکم سر، انہیں آتا دیکھ کر وہ تعظیم میں کھڑا ہوا اور بڑھ کر مصافحہ کیا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو بیٹا؟ انہوں نے ہمیشہ کی طرح محبت اور جوش سے اس کا ہاتھ دبا کر چھوڑا۔ الحمدللہ، آپ سنائیں سر، اس نے ہاتھ آگے باندھتے محبت سے کہا۔ الحمدللہ، بیٹھو۔ انہوں نے سامنے صوفے پر بیٹھنے سے پہلے اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ٹھیک ہے وہ بچی؟ انہوں نے ساشا کے متعلق استفسار کیا۔ جی سر، کل تو ہمارے ساتھ آتے ہوئے کافی خوفزدہ حقیقت جاننے کے بعد بہت مطمئن ہے۔ اس نے ساشا کی کیفیت کے بارے میں بتایا۔ یہ تو بہت اچھا ہے، بس اللہ ہمیں جلد اس مقصد میں کامیاب کرے۔ ایک مرتبہ اس گروہ کا علم ہو جائے جو اس کے پیچھے ہے، پھر تو ان کا سر کچھ علم لمحوں کی بھی تخیر نہیں کرنی۔ انہوں نے ایک عزم سے کہا۔ انشاءاللہ سر۔ اس کے بعد کچھ دیر وہ مزید اپنا گلا لایا عمل ڈسکس کرتے رہے۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ ملازم چائے اور اس کے ساتھ بہت سے لوازمات سے بھری ٹرالی لے کر آ گیا۔ سر، یہ کیا تکلف کیا ہے آپ نے؟ اس نے خفگی سے انہیں دیکھا۔ کوئی تکلف نہیں، اتنی دیر بعد گھر آنے کی سزا ہے۔ انہوں نے محبت سے اسے گھرکا۔ یہ تم آج کل کس لڑکی کا پتہ کرواتے پھر رہے ہو؟ ان کے سوال پر مسکرایا۔ وہ کب سے منتظر تھا کہ وہ اس بارے میں بات کریں گے تو کھل کر ان سے ڈسکس کرے گا۔ جانتا تھا کہ وہ اس کے بارے میں خبر گیری رکھتے ہیں، تو اتنی بڑی بات سے کیسے انجان ہوں گے۔ شکریہ آپ نے پوچھ لیا سر۔ ایک لڑکی ہے میری کلاس کی، یونیورسٹی میں۔ پہلے میں اسے بے ضرر سمجھا تھا، وہ اکثر ہر جگہ پائی جاتی تھی جہاں میں اور نمرہ جاتے تھے۔ پہلے میں اسے صرف اتفاق سمجھا تھا، مگر مجھے سنجیدگی سے اس کے بارے میں جاننا پڑا، اور کل جو حرکت ہوئی ہے اس کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ یہ ہمارے دشمنوں کی بندی ہے۔ اس نے نہایت وثوق سے کہا۔ اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتے ہو؟ انہوں نے چائے کا سپ لیتے اسے نظروں میں تولا۔ اس لیے کہ میں نے اس کے بارے میں جو انفارمیشن لی ہے وہ بالکل غلط ہے۔ اس لڑکی کے آئی ڈی کارڈ پر جو ایڈریس ہے وہ اس گھر کا ہے جہاں وہ اب رہتی نہیں، یا پھر وہاں کے رہنے والوں نے مجھ سے غلط بیانی کی ہے۔ اس گھر کو میں کل سے ہی آبزرو کروا رہا ہوں، نہ وہاں کوئی آتا ہے نہ جاتا ہے۔ گھر کے صرف کوارٹرز میں لائٹ آن رہتی ہے، اور وسیع تو کل رات اس گھر کے اندر بھی وہ آیا ہے، جو رہائشی حصہ ہے وہ بند پڑا ہے، تو آخر اب بھی میں اس لڑکی کو مشکوک نہ سمجھوں، اس کی باتوں پر مسکرائے بنا نہ رہ سکے۔ ایسے ہی تو وہ ان کا پسندیدہ نہیں تھا، اتنی تیزی سے اور کبھی کبھی اس انداز میں وہ کام کرتا تھا کہ وہ خود اس کی پرتیوں پر چکرا کر رہ جاتے تھے۔ وہ جو اس کے پیچھے کچھ بندوں کو صرف اس لیے لگاتے تھے کہ وہ انہیں بیٹوں کی طرح عزیز تھا، اور وہ نہیں چاہتے تھے کوئی خراش بھی اسے کبھی آئے، اور وہ اسے مشکل میں پڑنے سے پہلے ہی اس کی ہر وقت مدد کرنا چاہتے تھے، مگر اس سب کے باوجود وہ کچھ خفیہ کام خفیہ انداز میں کر جاتا تھا، یہ سب انہیں اس سے بذات خود بتانے پر پتہ چلتا تھا۔ بیٹا شکر کرو وہ گھر میرا تھا، نہیں تو کسی اور کا ہوتا تو وسیع کی خیر نہیں تھی۔ ان کے کہنے پر وہ کچھ لمحوں کے لیے گنگ رہ گیا۔ چائے پیتا اس کا ہاتھ ایک ہی زاویے پر ساکت ہو گیا۔ آپ کا؟ وہ بری طرح الجھا تھا۔ جی، اور جس لڑکی کا تم پتہ کرواتے پھر رہے ہو وہ کوئی دشمنوں کی بندی نہیں بلکہ میری بھتیجی ہے، فتینہ باسط۔ تم نے جس انداز میں کل اسے کلاس روم میں بند کیا تھا، کوئی اور ہوتا تو وہ اسے پار لگا چکی ہوتی۔ شکر کرو کل تم اس کے ہاتھوں بچ گئے ہو۔ بہت خطرناک ہے وہ، تمہاری طرح وہ بھی ایجنٹ ہے، مگر بہت زیادہ کام نہیں کرتی میری بھابھی کی وجہ سے۔ ہاں، ٹریننگ اسے میں نے ساری دلوائی ہے ان سے چھپ کر۔ اس کے علاوہ مارشل آرٹ سے بخوبی واقف ہے۔ وہ نہیں جانتی تم میرے بندے ہو، وہ تمہیں حیدر کی حیثیت سے ہی جانتی ہے۔
نیمرا شہریار کی سرگرمیوں کی پہل جو انفارمیشن میں نے تمہیں دی تھی وہ بھی اسی نے مجھے بتائی تھی۔ اس کے نزدیک تم بھی کسی گروہ کے بندے ہو اور میں نے اس کی تصدیق نہیں کی تاکہ ایک جانب میرے بندے اور ایک جانب وہ مجھے تمہارے متعلق بتاتی رہے۔ اسی طرح اس کی بھی کارکردگی امپروو ہوگی اور وہ مزید سیکھے گی۔ حالانکہ میں جانتا ہوں کہ جب وہ یہ جانے گی کہ تم میرے بندے ہو تو وہ مجھ سے خفا ہوگی۔ بہرحال یہ بھی بتاتا چلوں کہ جس دن تم یہ سن کر حیران ہوئے تھے کہ تمہاری اور نیمرا کی گفتگو حرف بہ حرف مجھے کیسے پتہ چلی جبکہ وہاں کوئی نہیں تھا، تو یہ جان لو کہ وہ باڑ کے پیچھے تم دونوں کی باتیں ریکارڈ کر رہی تھی۔ اس نے ایک ایسا احساس ریکارڈر بنایا ہے جو کچھ کلومیٹر کے اندر ہونے والی انسانی آواز کو بآسانی سینسرز کے ذریعے کیچ کر کے آسانی سے ریکارڈ کر لیتا ہے۔ دریافت تو یہ سب سن کر بھونچکا رہ گیا۔ کیا بندی تھی وہ بس سوچ کر ہی رہ گیا۔ اس کے پاس مزید کچھ کہنے کے الفاظ ہی نہیں تھے۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ کر واپس آ گیا، مگر اب فاطمہ اس کے دماغ سے اتنی جلدی نکلنے والی نہیں تھی۔ ارے دیکھو یار، آج وہی فقیر پھر سے بیٹھا ہے۔ وہ دونوں جو ابھی یونیورسٹی کے دروازے سے اندر جانے لگی تھی، وہاں پاس بیٹھے اسی فقیر پر نظر پڑتے فاطمہ ایسے چلائی جیسے حفظ اقلیم کی دولت مل گئی ہو۔ حد ہے فاطی، تم تو ایسے خوش ہو رہی ہو جیسے کوئی بہت بڑی سیلیبریٹی کو دیکھ لیا ہو۔ مزنی نے اس کی حرکت میں منہ بنایا۔ ٹھہرو، میں اس سے مل کر آئی۔ فاطمہ کی بات پر مزنی کو ہکا بکا رہ گئی، پھر ماتھے پر ہاتھ مار کر اس کے کر پر ماتم کیا۔ کیسے ہو بابا جی؟ وہ اس کے قریب بیٹھتی اشتیاق سے دیکھتی ہوئی بولی۔ بابا جی نے جھومتے ہوئے اسے سرزنش کی اور ہاتھ کے اشارے سے واپس جانے کا کہا۔ دور کھڑا دریاب حیدر یہ منظر اور دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ وہ اس سربڑی لڑکی کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ اللہ نے بس ایک ہی پیس بنایا ہے۔ وہ دل ہی دل میں اس کی حرکتوں پر محظوظ ہوتے ہوئے مسکرایا۔ اتنے دنوں سے آپ کہاں تھے؟ وہ کہاں اس کی جان چھوڑنے والی تھی؟ بڑے غور سے اس کے ہاتھوں کی جانب دیکھ رہی تھی جو گلوز کے بغیر تھے۔ تجھے سکون کیوں نہیں؟ تیرا کیا کام ہے؟ مجھ سے پیسے دینے ہیں تو دے، نہیں چلی جا، بھاگ جا یہاں سے، اس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ پیسے تو نہیں دوں گی، مگر تمہارا پول کسی نہ کسی دن ضرور کھولوں گی۔ منہ پر جھریاں کالک اور ہاتھوں پر کیا آٹا مل کر آتے ہو؟ آنکھیں نکالتے بولتی وہ وہاں سے اٹھ کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ کیا آ گیا چین تمہیں؟ تیزی سے اپنی جانب آتی فاطمہ کو دیکھ کر اس نے تعصب سے سر لاتے کہا۔ ہاں نا، اب مزہ آئے گا۔ وہ ہنسی دباتے ہوئے بولی۔ کیا کہہ آئی ہو اسے؟ مزنی نے مشکوک نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ بچوں کے جاننے والی بات نہیں ہے، اس نے مزنی کو چڑھایا۔ کیوں لو لیٹر دے کر آئی ہو کیا؟ وہ چڑھ کر بولی۔ ہاں، اب اتنا حسین بابا بھی نہیں۔ فاطمہ نے اس کی بات کا خوب مزہ لیا۔ ابھی ان کا تیسرا پیریڈ شروع ہی ہوا تھا کہ یکدم باعث شور شرابے کی آواز آنے لگ پڑی۔ یکدم کلاس میں بگدڑ مچی۔ پہلے دو گروپوں میں تصادم ہوا، پھر بالآخر لڑائی جھگڑے سے ہوتی بات گولیوں تک پہنچ گئی۔ فاطمہ اور مزنی تیزی سے باہر کی جانب لپکے، مگر مین گیٹ کے دروازے میں ہی ایک گروپ کھڑا فائرنگ کر رہا تھا۔ فاطمہ نے مزنی کو اپنے گھیرے میں لے کر جینز کی پاکٹ سے گن نکالتے نیچے جھک کر کمپیوٹر لیب کی جانب دوڑ لگا دی کہ فی الحال سب سے محفوظ پناہ گاہ اس وقت وہی تھی۔ فاطی، یہ کس کی گن ہے؟ مزنی تو اس کے ہاتھ میں گن دے کر دہشت زدہ رہ گئی۔ چپ کرو یار، فاطمہ نے باہر دوڑتے قدموں کی آواز سن کر مزنی کی آواز دبائی۔ وہ مزنی کو لیے کمپیوٹر ٹیبل کی آڑ میں بیٹھی تھی تاکہ اندر آ کر کسی کو یہ گمان نہ گزرے کہ کمپیوٹر لیب میں کوئی ہے، خالی سمجھ کے وہاں سے چلا جائے۔ مگر مزنی کی چیخ نما آواز نے گڑبڑ کر دی۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ مزنی سانس تو خشک تھا، مگر فاطمہ آرام اور سکون سے بیٹھی تھوڑا سا ترچھا ہو کر پیچھے دیکھ رہی تھی۔ آنے والا حیدر تھا۔ فاطمہ نے یکدم کھڑے ہو کر سامنے آتے اسے اپنی گن کے نشانے پر رکھا۔ تو فوراً یہاں سے نکل جاؤ، نہیں تو اڑا کر رکھ دوں گی۔ اپنی خونخوار نظریں اس پر جماتے وہ گرائی۔ مزنی تو اس کے انداز دیکھ کر خوف زدہ ہوئی جا رہی تھی۔ یہ وہ فاطمہ تو نہیں تھی جسے وہ جانتی تھی۔ میں آپ کو ہی ڈھونڈتا ہوا آیا ہوں، فوراً میرے ساتھ چلیں، میں کوئی اور نہیں ایجنسی کا بندہ ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہتے فاطمہ کو وہاں سے نکلنے کا کہا۔ باہر ہونے والی لڑائی پر قابو پا لیا گیا تھا، مگر ابھی بھی کوئی پتہ نہیں تھا کہ کس لمحے کسی بھی گروہ کا بندہ کہیں سے چھپ کر وار کر دے۔ سب ٹی نے فون کر کے دریاب کو فاطمہ کو وہاں سے نکالنے کا کہا تھا۔ دریاب کے باقی بندے وہاں پھیل چکے تھے، لہٰذا اب وہ اس کی تلاش میں آیا تھا کہ کمپیوٹر لیب سے مزنی کی آواز سن کر اطمینان ہوا کہ وہ دونوں محفوظ ہیں۔ اوہ ریلی، اس نے ٹیبوٹ فاطمہ نے ایک مرتبہ پھر غصے سے کہا۔ دریاب نے خاموش نظر اس پر ڈالتے سب ٹین کا نمبر ملا کر فاطمہ کے سامنے موبائل کیا۔
आई गेस ये आपके चचा का नंबर है जो मेरे बॉस हैं। संजीदगी कहते उसने नंबर दिखाकर फ़ोन कान से लगाया। फ़तीना गिंग रह गई। अस्सलाम वालेकुम सर, इन्हें यकीन नहीं आ रहा कि मैं आपका बंदा हूँ। वो मेरे साथ आने पर तैयार नहीं। उसकी गंभीर आवाज़ कमरे में गूंजी। सर बात करना चाहते हैं। कुछ देर बाद उसने सामने खड़ी फ़तीना की जानिब फ़ोन बढ़ाया जिसके अंदाज में कोई लचक नहीं आई थी। फ़ोन थाम कर कान से लगाने के बाद उसने गन वाला हाथ नीचे किया। जी ठीक है चाचू। दूसरी जानिब की बात मानते उसने फ़ोन बंद किया। अब चलें कहते साथ ही उसने कदम आगे बढ़ाए। फ़तीना ने गुमसुम बैठी मसनी का हाथ थामा और उसे उठाया और उसके पीछे चल पड़ी। वो उन्हें ऐसे रास्ते से निकाल कर ले जा रहा जहाँ इस वक्त कोई और स्टूडेंट या टीचर मौजूद नहीं था। वो गाड़ी की जाना बढ़ा। बैठते साथ ही उसने तेज़ी से जो मास्क पहना उसके बाद उसे हैदर की हैसियत से भी पहचानना नहीं जा सकता था। मसनी लब सीए हैरत ज़दा ये सब देख रही थी जबकि फ़तीना के लिए सब नया नहीं था। वो जानती थी सीक्रेट एजेंट्स को ऐसे बहुत से मास्क अपने पास हमा वक्त रखने पड़ते हैं जो सेकंड्स में उनके नकोश बदल देते हैं। मगर वो दिल ही दिल में सब तीन से लड़ाई का पक्का इरादा कर चुकी थी जिन्होंने हैदर की हैसियत से उसे छुपाई थी। उसने गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोला और जैसे ही गाड़ी आगे बढ़ाई वही फ़कीर जो फ़तीना का पसंदीदा था गाड़ी की जानब तेज़ी से बढ़ा। दरियाब ने उसके लिए दरवाज़ा खोला। जूँ ही वो बैठा दरियाब ने दरवाज़ा बंद करने का इंतज़ार किए बिना गाड़ी को यूनिवर्सिटी की मेन लाइब्रेरी की जानब भेगाया जहाँ उसे एक रास्ता बाहर मेन सड़क पर निकलता जिसके बायस किसी को उनके वहाँ से निकलने का पता नहीं चल सका। फ़तीना और मजनी खामोश थी। फ़कीर ने अपना चोला और सर पर पहनी विग मसनूई दाढ़ी और ऐनक सब उतार डाली। मजनी के लिए एक और हैरत अंगेज़ लम्हा था जबकि फ़तीना को अब अपना शक दुरुस्त देकर बेहद खुशी हुई। कहा था ना बाबा जी आप बड़े मशकूक हैं। एक चहकती हुई आवाज़ वसी को अपने अकब से आई। वो हैरत से पीछे मुड़ा तो इसी लड़की को देखकर हैरान हुआ जो उसे सुबह में तंग कर रही थी। वह बैठते वक्त उनको देख नहीं पाया था। ये तो जान गया था कि कुछ लड़कियां हैं